में लीबिया चले गए रेहाम खान 1973 में लीबिया में पैदा हुई। इब्तदाई तालीम लीबिया में हासिल की और ये बाद अज़ाम पेशावर आ गई। जिन्ना कॉलेज फॉर वुमेन पेशावर से बीए किया और 1993 में उसकी शादी कजन डॉक्टर एजाज रहमान से हो गई। ये उस वक्त 19 साल की थी। ये बरतानिया शिफ्ट हो गई। शादी 2005 तक चली। डॉक्टर एजाज रहमान से 3 बच्चे पैदा हुए। रेहाम खान ने मीडिया एंड ब्रॉडकास्ट जर्नलिज्म का डिप्लोमा किया और ये तलाक के बाद सहाफत में आ गई। 2006 में लीगल टीवी प्रोग्राम शुरू किया। ये वहां से सनशाइन रेडियो में आई और 2008 में उसने बीबीसी ज्वाइन कर लिया। ये उस वक्त तक मुकम्मल तौर पर पॉलिश हो चुकी थी। ये शानदार अंग्रेजी बोलती थी। ये कपड़े पहनने, मेकअप, परफ्यूम और चाल ढाल की एक्सपर्ट भी थी। बरतानिया में इसका मुस्तकबिल बहुत ब्राइट था, लेकिन फिर इसने अचानक अपना सामान पैक किया और ये पाकिस्तान आ गई। ये पाकिस्तान क्यों आई? सामने मोहतरम, आज की इस वीडियो में इन वजूहात का जिक्र भी किया जाएगा। रेहाम खान की किताब पर भी बात की जाएगी। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल स्पॉटलाइट चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्रिप्शन का बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए। पाकिस्तान अगर आई तो वजूहात क्या थी? इन वजूहात का जिक्र उसने 2016 में मुबीन रशीद को बताया। मुबीन रशीद उसका प्रोग्राम प्रोड्यूसर और उसकी आधी किताब का मुसन्निफ है। मुबीन रशीद ने रेहाम खान की किताब के इब्तदाई 272 सफ़हात लिखे हैं। रेहाम ने मुबीन को बताया, मैं बाकायदा प्लानिंग के साथ पाकिस्तान गई थी। इमरान खान मेरा टारगेट था, जबकि मेरे एक और जरिए ने दावा किया पाकिस्तान में मियां शहबाज शरीफ और इमरान खान ये दोनों रेहाम खान के टारगेट थे। रेहाम बुनियादी तौर पर ओवर एम्बिशियस खातून है। ये नंबर 1 की लिस्ट में आना चाहती थी। उसने 2007 में लंदन में शाहरुख खान के साथ चंद सेकंड का इश्तिहार भी किया था। उसको इन चंद सेकंड्स के लिए बहुत मेहनत करना पड़ी थी। ये बहरहाल पाकिस्तान आ गई और यहां उसने न्यूज़ 1 टीवी में प्रोग्राम शुरू कर दिया। ये न्यूज़ 1 से आज टीवी पहुंची। शुरू में 7 बजे का टाइम स्लॉट मिला, फिर 8 बजे का टाइम स्लॉट खाली हुआ तो ये प्राइम टाइम में आ गई। ये हर सूरत इमरान खान का इंटरव्यू करना चाहती थी। यह मसला नईमुल हक ने हल किया। रेहाम इंटरव्यू के लिए इमरान खान के सामने बैठी तो ये उससे मुतासिर हुए बगैर न रह सकी। इंटरव्यू खत्म हुआ, कैमरे बंद हुए तो खान साहब ने उससे कहा, बड़ी देर कर दी मेहरबान आते आते। ये वो फिक्रा था जिससे रेहाम खान और इमरान खान के दरमियान रब्त शुरू हुआ और ये रब्त आने वाले दिनों में शादी तक पहुंच गया। मैं कहानी आगे बढ़ाने से कबल आपको ये बताता चलूं, रेहाम खान में मशहूर नफ्सियाती बीमारी बाइपोलर की तमाम अलामतें मौजूद हैं। ये जब अच्छी होती है तो ये दुनिया को हैरान कर देती है और ये जब पलटा खाती है तो ये दूसरे को कच्चा खा जाती है। ये शादी तक एक ऐसी हैरान कुन खातून साबित हुई जिसके लिए इमरान खान जैसे बुजुर्ग कवारे दुआएं करते रहते हैं। लेकिन ये शादी के बाद दूसरे कुतब तक पहुंच गई। ये नाकाबिले बर्दाश्त हो गई। इमरान खान की शादी का ऐलान 6 जनवरी 2015 को हुआ, लेकिन रेहाम खान का दावा है हमारी शादी 2 माह कबल अक्टूबर 2014 के आखिर में हुई थी। ये दावा करती है हमारी 3 शादियां हुई थीं, ताहम ये तीसरी शादी की वजाहत नहीं करती। ये शादी अप्रैल 2015 तक ठीक चलती रही, लेकिन फिर दोनों के दरमियान झगड़े होने लगे। झगड़ों का आगाज कुत्तों से हुआ। इमरान खान भी कुत्ते पालते हैं और रेहाम खान भी लंदन से अपना कुत्ता लेकर आई थी। ये दोनों कुत्ते एक दूसरे के दुश्मन साबित हुए। चुनाचे दोनों में बहुत इख्तिलाफात शुरू हो गए। रेहाम खान बहुत जल्द अपना कुत्ता बनीगाला से शिफ्ट करने पर मजबूर हो गई। इमरान खान को उसकी 3 आदतें भी बुरी लगती थीं। ये खान का मोबाइल फोन चेक करती थी। खान को ये अच्छा नहीं लगता था। खान साहब एक दिन नमाज पढ़ रहे थे, सलाम फेरा तो देखा रेहाम खान उनका मोबाइल खोलकर बैठी है। खान साहब गुस्से में आपे से बाहर हो जाते हैं। चुनाचे उस दिन दोनों के दरमियान खौफनाक लड़ाई हुई। यह मौका उसके बाद बार बार आता रहा। इमरान खान ने कई बार अपने मोबाइल दीवार पर मारकर तोड़ दिया। रेहाम खान के बच्चे भी बनीगाला में रहते थे। खान साहब उन बच्चों के साथ भी खुश नहीं थे। खान की बहनें जमाइमा खान और दोनों बेटे भी इस शादी पर नाराज थे। खान पर यह दबाव भी था। दूसरा, रेहाम खान सियासत में बिला वजह बेदखल तरीके के जरिए से दखल हो रही थी। ये पार्टी की मीटिंगों में बैठ जाती थी। ये खान के ट्विटर अकाउंट पर ट्वीट्स कर देती थी। ये पार्टी की खवातीन को मशकूक नजरों से देखती थी। ये उन्हें बेइज्जत करके निकाल भी देती थी। उसे जलसों से खिताब का शौक भी था। ये जबरदस्ती जलसागाहों में पहुंच जाती थी। ये वहां तकरीर भी कर देती थी और ये NA 120 के इंतखाबी जलसे में भी पहुंच गई। इमरान खान को ये अच्छा नहीं लगता था, लेकिन ये रुकने के लिए तैयार नहीं थी। ये घर नहीं बैठ सकती थी। चुनाचे दोनों के दरमियान तसादुम खौफनाक होता चला गया और तीसरी वजह, रेहाम ने पार्टी के लोगों को बराह रास्त हुक्म देना शुरू कर दिया था। मसलन फेसबुक
اور ٹویٹر پر فالوورز بہت کم تھے، ریحام خان نے عثمان ڈار کو کہا۔ عثمان ڈار نے سیالکوٹ میں پارٹی کا سوشل میڈیا یونٹ بنا رکھا ہے۔ عثمان ڈار نے اسے 1 ملین فالوورز خرید دیے۔ یہ ان دنوں فلم بھی بنا رہی تھی۔ شنید تھا، ریحام نے فیصل واوڈا سے فلم کے لیے رقم لی۔ یہ پارٹی کے لیے عہدیداروں کی میٹنگ بھی بلا لیتی تھی، یہ KPK میں بھی دورے شروع کر دیتی تھی اور یہ وزیر اعلیٰ اور وزراء کے احکامات بھی جاری کر دیتی تھی۔ عمران خان کے لیے یہ بھی قابل قبول نہیں تھا۔ چنانچہ دونوں کے درمیان لڑائیاں شروع ہوئیں اور یہ بڑھتی چلی گئیں۔ لڑائیوں کا کلائمیکس ستمبر 2015 میں ہوا۔ ریحام خان نہانے کے لیے باتھ روم میں تھی، یہ باہر آئی تو عمران خان جہانگیر ترین کے ساتھ مشورہ کر رہا تھا۔ میں کیا کروں، میری سے جان چھڑاؤ۔ ریحام خان کے بقول میں آدھ گھنٹہ چھپ کر دونوں کی گفتگو سنتی رہی۔ میری برداشت جواب دے گئی تو میں باہر آئی اور پھٹ پڑی۔ یہ لڑائی خوفناک تھی۔ عمران خان نے اس لڑائی کے بعد اسے طلاق دینے کا فیصلہ کر لیا، لیکن پھر لوگ درمیان میں پڑے۔ انہوں نے خان کو سمجھایا، آپ اسے صرف گھر تک محدود کر دیں، طلاق نہ دیں، یہ طلاق آپ کے امیج کے لیے بہتر نہیں ہوگی۔ ان لوگوں نے نتھیا گلی میں دونوں کی ملاقات بھی کروائی، معاملات سیٹل ہو گئے، لیکن یہ بندوبست زیادہ دنوں تک نہیں چل سکا، یہاں تک کہ عارف نظامی نے 23 ستمبر 2015 کو اپنے پروگرام میں دونوں کے درمیان طلاق کا دعویٰ کر دیا۔ ریحام کا خیال ہے یہ خبر جہانگیر ترین نے عارف نظامی کو دی تھی۔ ریحام خان 28 اکتوبر 2015 کو لندن میں مبین رشید کی میڈیا کانفرنس میں موجود تھی، لیکن 28 اکتوبر کی رات اس کے عمران خان کے ساتھ خوفناک جنگ ہوئی۔ ریحام نے گھر کی بے شمار چیزیں توڑ دیں، یہ بنی گالا سے نکلی، رات راولپنڈی کے ایک ہوٹل میں گزاری اور 29 اکتوبر کی صبح برمنگھم کی فلائٹ لے لی۔ یہ جاتے ہوئے عمران خان کا بلیک بیری بھی ساتھ لے گئی۔ یہ سپہر 3 بجے برمنگھم پہنچی اور اترتے ہی عمران خان کے دوست زلفی بخاری کو فون کیا۔ زلفی بخاری بعد ازاں عمران خان اور ریحام کے درمیان رابطہ بنا۔ خان نے ریحام کی جیولری بھی زلفی بخاری کے ذریعے لندن بھجوائی تھی، جبکہ بنی گالا سے ریحام کا سامان اس کا بھانجا یوسف خان لے کر گیا۔ عمران خان نے 29 اکتوبر کو نعیم الحق کے ذریعے طلاق کی خبر نشر کرا دی۔ خان کا خیال تھا ریحام لندن میں نیا شوشہ چھوڑ دے گی، چنانچہ طلاق کی خبر اس کے شوشے سے پہلے سامنے آ جانی چاہیے۔ ریحام نے زلفی بخاری کے ذریعے وعدہ کیا، میں خاموش رہوں گی، لیکن پھر اس نے 15 نومبر 2015 کو سنڈے ٹائم کو انٹرویو دے کر یہ وعدہ توڑ دیا، جس پر زلفی بخاری نے اسے پیغام دیا، آپ اگر میری سگی بہن ہوتی تو میں تمہیں گولی مار دیتا۔ ریحام بار بار مجھے دھمکیاں مل رہی ہیں کا دعویٰ اس پیغام کی بنیاد پر کر رہی ہے۔ ریحام خان کی کتاب تیار ہے، یہ انگریزی اور اردو دونوں زبانوں میں آئے گی۔ کیا اس نے اس کتاب میں عمران خان کے بلیک بیری کے پیغامات، تصویریں، فوٹیج اور ای میلز بھی شامل کی ہیں؟ یہ ایک بڑا سوال ہے۔ اس سوال کا جواب کتاب ہی دے سکتی ہے۔ اگر بلیک بیری کا مواد کتاب میں شامل ہے تو پھر عمران خان کی ساکھ کو ٹھیک ٹھاک نقصان پہنچے گا، اور ریحام نے اگر یہ مواد اپنی اگلی کتاب کے لیے سنبھال لیا ہے تو پھر عمران خان سے زیادہ اون چودھری، نعیم الحق، مراد سعید اور جہانگیر ترین اس کتاب کا وکٹم بنیں گے۔ یہ جہانگیر ترین کے بارے میں خوفناک انکشافات کرے گی۔ میاں نواز شریف کو جنرل اسد درانی کی کتاب کے بعد ریحام خان کی کتاب پر ٹھیک ٹھاک سیاسی فائدہ ہوگا۔ تاہم یہ حقیقت ہے، یہ کتاب نواز شریف اور شہباز شریف نے نہیں لکھوائی، یہ ریحام خان کا اپنا انیشیٹو ہے۔ کتاب اور لانچنگ کے اخراجات بھارت کا ایک برطانوی بزنس مین سنجے کیتھوریا برداشت کر رہا ہے۔ یہ تلاش کے نام سے برطانیہ میں ہوٹلوں کی چین چلاتا ہے۔ اس کی چین ایسی ہی کتابیں شائع کرنے میں بہت زیادہ مہارت رکھتی ہے۔ یہ شادی سے پہلے بھی ریحام کا دوست تھا اور یہ آج بھی اس کا بیسٹ فرینڈ ہے۔ یہ اس کتاب میں خصوصی دلچسپی لے رہا ہے، چنانچہ یہ کتاب پاکستان سے زیادہ بھارت میں لانچ ہوگی۔ کیوں؟ وجہ صاف ظاہر ہے، عورت جب زخمی ہوتی ہے تو پھر یہ ہر اس جگہ وار کرتی ہے جہاں سے دوسرے کو زیادہ سے زیادہ تکلیف ہو سکتی ہے۔ یہ کتاب ایک زخمی عورت کے انکشافات ہیں۔ مجھے محسوس ہوتا ہے یہ زخمی عورت کسی کو نہیں بخشے گی۔ یہ تمام تر گفتگو جو آپ سے شیئر کی، یہ جاوید چودھری کی گفتگو ہے۔ ریحام خان کی کتاب نے واقعتاً نیا پنڈورا باکس کھولا ہے۔ ریحام خان نے آنے والی کتاب میں سابق شوہر اعجاز رحمان اور وسیم اکرم کی مرحوم اہلیہ پر بھی سنگین الزامات لگائے ہیں۔ انہوں نے زلفی بخاری اور انیلا خواجہ کو بھی نہیں چھوڑا۔ 4 افراد نے ریحام خان سے 14 جون تک قانونی نوٹس کے ذریعے جواب بھی مانگ لیا ہے۔ ریحام خان کی نئی کتاب نے پنڈورا باکس کھول دیا ہے اور اس کتاب میں زلفی بخاری، انیلا خواجہ، سابق کپتان وسیم اکرم اور حتیٰ کہ ریحام خان نے سابق شوہر اعجاز رحمان پر تشدد کا الزام بھی لگایا ہے۔ اپنی کتاب میں ریحام خان نے عمران خان کے لندن میں قریبی دوست زلفی بخاری پر خاتون کا اسقاط حمل کرانے کا بھی الزام لگایا۔ کتاب کے 2 صفحات پر سابق کپتان وسیم اکرم کی مرحوم اہلیہ پر بھی سنگین الزامات لگائے گئے۔ 4 افراد نے ریحام خان کو قانونی نوٹس بھجوا کر 14 جون تک جواب طلب کر لیا ہے۔ یہ کیا ہے؟ اس کی وجوہات کیا ہیں اور کیا ایسا ہونا چاہیے تھا یا نہیں ہونا چاہیے تھا؟ یہ صاحب شعور لوگ
بہت بہتر طریقے سے جانتے ہیں۔ کتاب پر ریحام کے سابق شوہر ڈاکٹر اعجاز کا جواب بھی آ گیا ہے، اور یہ جواب سما کے پروگرام میں اینکر نے ریحام خان کی کتاب سے جو متعلق جواب دیا گیا ہے اسے ڈاکٹر اعجاز الرحمان کا جواب بھی مبشر لقمان نے پڑھ کر سنایا ہے۔ امید یہ کی جائے گی کہ یہ معاملہ اسی طرح سے سلجھ جائے گا، اور اگر یہ سیاست کا چلن اسی طرح سے بیڈ روم کی سیاست تک کا چلن شروع ہو گیا تو پھر شاید سیاستدانوں کو بھی مشکلات ہوں گی اور ان کی بیویوں کو بھی اور ان کی معشوقاؤں کو بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرپشن کا بٹن دبا کر سبسکرائب کر لیجئے۔